أمِس اولاد دوٗر گژھِ سُہ کوٗتاہ سختی چھِ سختی کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ. بیٚیہِ کیٛاہ وٕچھا أمۍ علاوٕ؟ نِمُت سُہ پان تھانَس پٮ۪ٹھ بَس پَتہٕ چھُم نہٕ وٕچھمُت تَتہِ, نہ چھُم وٕچھمُت أچھوٕے تہٕ نہ چھُم وٕچھمُت کِہیٖنۍ. بہٕ چھَس آسان دۄہَس تہِ پرٛارٲنی راتَس تہِ پرٛارٲنی, وَتہِ چھَس آسان نظرِ ہُپٲرۍ مہ یِم یَپٲرۍ مہ یِم, تَتہِ پٮ۪ٹھ آو نہٕ کیٚنٛہہ. وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ وۄنۍ چھَس خۄدایَس زار پَر کَران, خۄدایا گۄنہَن کَر تہٕ مَف. یہاں سے جب انہوں نے لیا تو انہوں نے بولا کہ دو دن تک ہم چھوڑ دیں گے, تو اس کے بعد انہوں نے نہیں چھوڑا. تو پھر انہوں نے ایک پولیس کے بندے کو یہ بھیجا, اس کو بولا, اس نے بولا کہ پی ایس اے لگا دیا گیا ہے اور اس کو باہر لیا گیا ہے. تو اس کے بعد گھر میں اور آنے والی عید تھی تو اس کی وجہ سے تھوڑی سی ٹینشن بھی ہو گئی کہ ہم لائیں گے کہاں سے, اگر سب کچھ وہی لاتا تھا, کیونکہ عید کے دن روٹی ہونی چاہیے وہ بھی نہیں تھی, تو وہ پرابلمس فیس ہو گئی. یا کبھی کبھی چھوٹے بھائی کو کوچنگ جانا تھا, اس کے لیے فی بھی وہ بھی پوری ارینج نہیں ہو پا رہی تھی, تو پھر ماما سے یا دادا دادی سے انکل سے لینی پڑی اور وہ ادا کرنی پڑی. پہلے کنسرن تھانے میں گئے جو کھیر بونی تھانہ ہے, وہاں سے ہمیں کوئی جب انفارمیشن نہیں ملی تو پھر ہم سینٹرل جیل گئے. سینٹرل جیل میں ہمیں معلوم پڑا کہ وہ یہاں پر نہیں ہے, اس کو کسی باہر کے کسی یو پی کی کسی جیل میں اسے لے جایا گیا. تو معلوم کرنے پر ہمیں پتہ چلا کہ کسی پریاگ راج شہر میں اسے بند کر دیا گیا. اب ہمیں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ پریاگ راج ہے کہاں. جب ہم نے معلوم کیا دائیں بائیں, وہاں کسی نے ہمیں نہیں بتایا کہ پریاگ راج کہاں پہ ہیں. سی آر پی ایف کا کوئی بندہ تھا, اس نے ہمیں بتایا کہ یہ الہ آباد کا نیا نام ہے پریاگ راج. جب ہم نے اپنی پارٹی کا گٹھن کیا اس کے بعد مجھے آج خوشی ہے, اگر کچھ نہیں تو 850 لوگوں کو ہم نے بھی کسی نہ کسی محاذ پہ کام کر کے واپس اپنے گھروں پہ لایا ہے. اب اس چیزوں پہ ہم سیاست نہیں کرنا چاہتے ہیں. کیوں؟ آن دی میزریز آف پیپل یو کینٹ ڈو پالیٹکس.